نے مبارک دی حضور پاک کے خطے میں جاتے جاتے مسلمان غلام کا قرآن کے سانے جلد و مقام یہ بتایا خبر آج کل پاکستان کی قوم اور پاکستان برے وقت میں پیا حلن حضور پاک کے صدقے قوم کے اساں سبھی کے سوفی قطع فرمائے انہیں برے وقت میں باہر نکال حفاظت کرا
Kamehameha.